اچھا مکہ والوں نے پتہ کیا کہا؟ کہا ٹھیک ہے آپ نے آسمانوں کی باتیں بیان کی, وہ تو ہم جانتے نہیں ہیں, وہ آسمانوں کے یہ تو وہ. ہاں آپ نے کہا مسجد اقصا, وہ ہم جانتے ہیں. اچھا مسجد اقصا کیسی ہے؟ ان کو پتا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مسجد اقصا میں نہیں گئے. تو آج پوچھتے ہیں ہم نے تو دیکھی ہوئی ہے, اس کا کلر کیسا ہے, اس کے چھت کیسی ہے, پوچھتے ہیں. میرے آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام بیان کرنے لگے, کیونکہ جب کوئی بندہ وزٹ کرتا ہے تو اس کے بالے یہ لائٹس تو گن کے نہیں نہ آتا. میں اب بوسلے گرین سے جاؤں, مجھ سے کوئی پوچھے یار فرسٹ رو میں کتنی لائٹس تھی, میں لائٹس گننے دوڑا آیا, میں تو بیان کرنے آیا ہوں. تو آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام تھوڑا سا بیان کرنے میں جھجک محسوس کرنے لگے, جبریل امین آئے, فرمایا نہ گھبرائیے, ہم مسجد اقصی کو آپ کے سامنے رکھ دیتے, دیکھتے جائیں بتاتے جائیں, گھبرائیے نہیں. آپ نے ایک ایک چیز جتنے کوسچن تھے ان کے سارے جواب دے دی. انہوں نے پتا کیا جملہ کہا حدیث میں آیا, کرنے لگے کہ اما الناتو فقد اصاب فیہ, ہاں جو آپ نے ایکسپلینیشن کی ہے یہ تو بالکل درست کی ہے, فقد اصاب فیہ, اس میں تو آپ درست ہیں. لیکن ایک کوسچن اور ہے, ایک ون انادر کوسچن, انہوں نے کیا اخبرنا نیرینا, ہمارے قافلوں کے بارے میں بتائیں, جو قافلے ہمارے ادھر سے ادھر ٹریول کی ہیں ان کے بارے میں آپ کو کچھ پتا ہے؟ اس نے قافلے کے بارے میں پوچھا تھا. میرے آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے سارے قافلے بیان کر دیے, ان کی کیفیات بھی بیان کر دی, کون کون بندہ تھا, کون کون تھا, ان کے پاس کتنے بوریاں تھی, کتنا ساز و سامان تھا, سارا بیان کر دیا. حدیث میں آیا فرمایا نام مرتو بیری بنی فلان, ہاں میں بنی فلان کے ایک قافلے کے ساتھ سے گزرا تھا, وہی ابھی روحا اور روحا کے مقام پر موجود تھا, وقد ادلو بعیرن, انہوں نے اپنا ایک اونٹ گم ہو گیا, ان کا ایک اونٹ گم ہو گیا. پھر کیا ہوا, وہم فی طلبہ, وہ اس کو تلاش کر رہے تھے, وفی رحالہم کدہن, ان کے کجاووں میں ایک پیالہ تھا, پانی تھا اس کے اندر, مجھے پیاس لگی, کیا کیا, فاخذتہ, میں نے اس کو پکڑ لیا, وشربتہ, میں نے اسے پیا, وضعتہ کما کان, میں نے ویسے رکھ دیا جیسے وہ پیالہ تھا. پھر کیا ہوا, کہہ رہے فسالو, میرے آگے کہنے والے صلی اللہ نے کہا سوال کرنا, حل وجد الماء فی القدح حین رجعوا, کیا اس پیالے میں پانی انہوں نے پایا تھا جب وہ آئے تھے؟ یہ سوال کرنا اپنے قافلے پر. انہوں نے کہا حاضر ہی آیا, یہ بات واقعی ایک مل گئی ہمیں کہ ہم جھٹلائیں گے رکے, جب وہ آئیں گے ہم پوچھیں گے, ظاہر ہے یہ تو ہوا نہیں ہوگا, نہ کسی نے پانی دیکھا ہوگا, نہ پیالے پہ توجہ ہوگی, حاضر ہی آیا, ایک بات پکڑ لی. اس نے کہا ایک اور کوسچن, ون مور کوسچن, اور کوئی آپ نے دیکھا؟ فرمایا ہاں ہاں, میں تو بھی بعیر بنی فلاں, میں فلاں قافلے کے پاس گیا, دو بندے اس پہ سوار تھے ایک اونٹ پر, تو ایک کی ایک اونٹ کی ٹانگ ٹوٹ گئی, تو پوچھنا ذرا کہ ایسا ہوا تھا, فسالو, ان سے پوچھنا ایسا ہوا تھا. انہوں نے نوٹ کر لیا, واضح آیت اخرى, یہ بھی ایک نئی سائن. پھر آگے کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کی تعداد بیان کی, احمال بیان کیا, بوجھ کیا ہے, حیات بیان کی, کیسے تھے, سارا کچھ بیان کیا. انہوں نے نوٹ کر لیا, آنے دے ہم پوچھیں گے. صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فلان دن ایک قافلہ یہاں پہنچے گا طلوع شمس کے ساتھ, تقدمہ یوم قضا, ایک قافلہ آئے گا ما طلوع شمسی, جب سورج نکلے گا. جب وہ دن آیا نا, سارے کافر اکٹھے ہو گئے ایک جگہ ٹیلے پہ بیٹھ گئے, کہہ رہے آج وہ سو نہ سکے پوری نائٹ, کہ آج ہم ثابت کریں گے, قافلہ میں بھی لیٹ بھی ہو سکتا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ہے نہیں, آج طلوع شمس کے ساتھ آئے گا, انہیں آنا ہی آنا ہے. ادھر صحابہ کرام بھی وہاں جا کے جمع ہو گئے, ادھر سے کفار بھی جمع ہو گئے, دونوں جمع ہو گئے. ادھر سے آواز آئی, ایک دم آواز آئی, اذ قال قائل ھذہ الشمس قد طلعت, یہ دیکھیے سورج نکل گیا. وقال آخر ھذہ العیر قد اقبلت, فرمایا یہ دیکھیے قافلہ بھی آ گیا, یہ دیکھیے سورج نکلا, فرمایا یہ دیکھیے قافلہ بھی آ چکا ہے.